एडजेक्टिव्स के मुतालिक हम तफसील से पढ़ चुके हैं। इस वीडियो में हम एडजेक्टिव से मुतालिक मश्क करेंगे। चलिए मिलकर पढ़ते हैं कि हमें क्या करना है। Make adjectives from the following nouns and use these adjectives in sentences of your own. तो हमें कहा जा रहा है कि हमने सबसे पहले दिए गए अल्फाज को जो कि नाउन्स की फॉर्म में है, इन्हें हमने एडजेक्टिव्स में तब्दील करना है और फिर इन एडजेक्टिव्स को हमने जुमलों में इस्तेमाल करना है। तो चलिए मिलकर इन अल्फाज को पढ़ते हैं। पहला लफ्ज है लाइफ। तो पहला लफ्ज है लाइफ, इसका मतलब है जिंदगी या जान। अगला लफ्ज है हेल्थ यानी सेहत, वेल्थ यानी दौलत, अबंडेंस यानी कसरत, किसी चीज का ज्यादती में होना, ज्यादा होना, पेशेंस यानी सब्र, प्योरिटी यानी पाकीज़गी। तो ये तमाम अल्फाज हैं नाउन्स के फॉर्म्स में, माफ कीजिएगा नाउन्स की फॉर्म में। तो अब हमने इन अल्फाज को किस फॉर्म में तब्दील करना है? एडजेक्टिव्स की फॉर्म में। बिल्कुल ठीक। और एडजेक्टिव्स क्या होते हैं? जो किसी नाउन की क्वांटिटी या क्वालिटी के मुतालिक बताते हैं, यानी उसकी तादाद या सिफ्त के मुतालिक बताते हैं। तो पहला लफ्ज है लाइफ। तो अब आप ये बताइए इसकी एडजेक्टिव की फॉर्म क्या होगी? तो लाइफ के एडजेक्टिव्स हैं लाइव, लिविंग या लाइवली। जैसे कि अगर टीवी पर कोई प्रोग्राम बराह रास्त चल रहा हो तो हम उसे कहेंगे लाइव प्रोग्राम। इसी तरह जानदार चीज़ों के मुतालिक कहा जाता है लिविंग क्रीचर्स, यानी जानदार मखलूक। और लाइवली का मतलब है जिंदगी से भरपूर या फिर जिंदा दिल। जैसे कि हम कह सकते हैं शी इज़ अ लाइवली पर्सन, यानी वो एक जिंदा दिल लड़की या खातून है। अगला नाउन है हेल्थ यानी सेहत। इसका एडजेक्टिव क्या होगा? इसका एडजेक्टिव है हेल्दी यानी सेहतमंद। जैसे कि अगर हम कहें अ हेल्दी चाइल्ड यानी एक सेहतमंद बच्चा, तो इससे बच्चे के बारे में पता चल रहा है कि उसकी सेहत अच्छी है। तो ये लफ्ज एक एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है, तो ये है एक एडजेक्टिव। अगला लफ्ज है वेल्थ यानी दौलत। अब बताइए इसका एडजेक्टिव क्या होगा? वेल्थ का एडजेक्टिव है वेल्दी यानी दौलतमंद। जैसा कि अगर हम कहें अ वेल्दी मर्चेंट यानी एक दौलतमंद ताजिर। अगला नाउन है अबंडेंस यानी किसी भी चीज की कसरत, यानी वो चीज जो तादाद में बहुत ज्यादा हो। तो अबंडेंस का एडजेक्टिव क्या है? अबंडेंस का एडजेक्टिव है अबंडेंट यानी कसीर, यानी बहुत ज़्यादा तादाद में पाई जाने वाली चीज़। जैसा कि अगर हम कहें एन अबंडेंट स्टॉक यानी एक कसीर ज़ख़ीरा, यानी ज़ख़ीरा की गई चीज़ें तादाद में बहुत ज़्यादा हैं और आपके लिए काफ़ी हैं। अगला नाउन है पेशेंस यानी सब्र। इसका एडजेक्टिव क्या है? पेशेंस का एडजेक्टिव है पेशेंट। पेशेंस का मतलब है सब्र, जबकि पेशेंट का मतलब है साबिर यानी सब्र करने वाला। जैसा कि अगर हम कहें अ पेशेंट वुमन यानी एक साबिर औरत, तो यहाँ औरत की सिफ्त बताते हुए पेशेंट का लफ्ज इस्तेमाल किया है, इसलिए ये है एडजेक्टिव। और आखिरी नाउन है प्योरिटी यानी पाकीज़गी। इसका एडजेक्टिव क्या है? प्योरिटी का एडजेक्टिव है प्योर। प्योरिटी का मतलब है पाकीज़गी, जबकि प्योर का मतलब है पाकीज़ा या फिर बहुत साफ सुथरा। जैसे कि हम कह सकते हैं प्योर वाटर यानी साफ शफाफ पानी। चलिए इन्हें एक मर्तबा फिर मिलकर दोहराते हैं। लाइफ का एडजेक्टिव क्या है? लाइव, लिविंग या लाइवली। और हेल्थ का एडजेक्टिव है हेल्दी। वेल्थ का एडजेक्टिव है वेल्दी। अबंडेंस का एडजेक्टिव है अबंडेंट। पेशेंस का एडजेक्टिव है पेशेंट। और प्योरिटी का एडजेक्टिव है प्योर।
اب ہم ان ایڈجیکٹیوز کو جملوں میں استعمال کریں گے. یوز آف ایڈجیکٹیوز ان سینٹینسز یعنی ایڈجیکٹیوز کا جملوں میں استعمال. پہلا ایڈجیکٹیو ہے lively. مل کر اس کا جملہ پڑھتے ہیں. آپ بھی میرے ساتھ پڑھیے. Teacher has read us his lively stories about his childhood and we enjoyed them greatly. اس جملے میں lively کے لفظ کا یعنی جوش و خروش سے بھرپور، اور اس جملے کا مطلب ہے یعنی ٹیچر نے ہمیں اپنے بچپن کی کہانیاں پڑھ کر سنائی اور ہم نے ان کا بہت زیادہ لطف اٹھایا. اگلا لفظ ہے living یعنی زندہ یا جاندار. اب اس سے متعلق جملہ پڑھتے ہیں. امیبا از اے living creature یعنی امیبا ایک جاندار مخلوق ہے. امیبا ایک بہت ہی چھوٹا خوردبینی جاندار ہوتا ہے، یعنی اسے صرف خوردبین کی مدد سے دیکھا جا سکتا ہے. خوردبین یعنی مائکروسکوپ. تو اس جملے میں لیونگ کا لفظ کریچر کے متعلق بتا رہا ہے کہ وہ کس قسم کا کریچر ہے، یعنی وہ کس قسم کی مخلوق ہے. وہ ایک جاندار مخلوق ہے. تو اس طرح سے اس جملے میں لیونگ کا لفظ کیا ہے؟ یہ ایک ایڈجیکٹو ہے. اگلا لفظ ہے ہیلدی. جملہ پڑھتے ہیں. To choose carefully what to eat is a sensible move to stay healthy. معاف کیجیے گا، ایک مرتبہ پھر اس درست جملے کو پڑھتے ہیں. To choose carefully what to eat is a sensible move to live a healthy life. یعنی اس جملے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جب ہم سوچ سمجھ کر کھانے پینے کی چیزوں کو چنتے ہیں تو ایک صحت مند زندگی گزارنے کے لیے یہ ایک سمجھداری کا عمل ہے. تو اس جملے میں لائف کے لفظ سے پہلے ہیلدی کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. لائف یعنی زندگی اور ہیلدی یعنی صحت مند. تو اس طرح سے ہیلدی کا لفظ لائف کی وضاحت کر رہا ہے، یعنی اس کے متعلق ایڈیشنل انفارمیشن دے رہا ہے، یعنی کس قسم کی لائف. تو اس طرح سے ہیلدی کا لفظ کیا ہے؟ یہ ایک ایڈجیکٹو ہے. اگلا لفظ ہے wealthy. جملہ پڑھتے ہیں. His father and his grandfather were both wealthy merchants. یعنی اس کے والد اور دادا دونوں دولت مند تاجر تھے. تو اس جملے میں wealthy کا لفظ merchants کے متعلق بتا رہا ہے کہ وہ کس قسم کے مرچنٹ تھے، یعنی تاجر تھے، وہ مالدار یا دولت مند تھے. اور اس طرح سے یہ ایک ایڈجیکٹو کے طور پر اس جملے میں استعمال ہوا ہے. اگلا لفظ ہے abundant یعنی کثیر. جملہ پڑھتے ہیں. Fertile soil and abundant sunshine and rain give the island a great variety of plant life. تو اس جملے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ زرخیز مٹی اور دھوپ اور بارش کی کثرت کی وجہ سے اس جزیرے پر مختلف قسم کے پودے پائے جاتے ہیں. اس جملے میں دھوپ اور بارش کی زیادتی کا بتانے کے لیے، یعنی ان کا بہت زیادہ کثرت میں ہونے کے لیے، معاف کیجیے گا، ان کا بہت زیادہ کثرت میں ہونے کے متعلق بتانے کے لیے abundant یعنی کثرت کا لفظ استعمال کیا گیا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ دھوپ اور بارش کس تعداد میں ہوتی ہے. تو یہ بھی ایک ایڈجیکٹو ہے. جیسا کہ ہم سیکھ چکے ہیں کہ ایڈجیکٹو کسی چیز کی کوانٹٹی یعنی تعداد کے متعلق بھی بتاتے ہیں. اگلا لفظ ہے پیشنٹ یعنی صابر، وہ شخص جو صبر کرتا ہے. جملہ پڑھتے ہیں. She is very patient and loving with small children and would make a wonderful elementary school teacher. تو اس جملے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ بہت صابر ہے اور بچوں کے ساتھ محبت سے پیش آتی ہے، اور وہ ایک اچھی ابتدائی اسکول ٹیچر ثابت ہو سکتی ہے. تو یہاں ایک خاتون کی صفت کے متعلق بتاتے ہوئے پیشنٹ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے. پیشنٹ یعنی صابر، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ ایک صبر کرنے والی خاتون ہے. تو کیونکہ یہ لفظ صفت کے متعلق یعنی کوالٹی کے متعلق بتا رہا ہے،
تو یہ کیا ہے؟ یہ ایک ایڈجیکٹو ہے. اور آخری لفظ ہے پیور. جملہ پڑھتے ہیں. پیور گولڈ از سو سافٹ دیٹ اٹ کین بی مولڈیڈ ود دا ہینڈس. ایک مرتبہ پھر اس جملے کو پڑھتے ہیں. پیور گولڈ از سو سافٹ دیٹ اٹ کین بی مولڈیڈ ود دا ہینڈس. یعنی خالص سونا اتنا نرم ہوتا ہے کہ اسے ہاتھ سے ڈھالا جا سکتا ہے. ڈھالنے کا مطلب ہے جب آپ کسی مادے کو کوئی شکل دیتے ہیں، جیسا کہ سونے کو ڈھال کر اس سے زیور بنائے جاتے ہیں. تو یہاں پیور کا لفظ گولڈ کے متعلق بتا رہا ہے کہ کس قسم کا گولڈ ہے، یعنی اس کی کوالٹی یا صفت کے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ وہ خالص گولڈ ہے، یعنی خالص سونا ہے. تو اس طرح سے اس جملے میں بھی پیور کا لفظ کیا ہے؟ یہ ایک ایڈجیکٹو کے طور پہ استعمال ہوا ہے. اور اب یہ مشق مکمل ہو گئی ہے. تو اب آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجئے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے اور سمجھنے کی کوشش جاری رکھیے.